Reaction TV. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, ہیرا گروپ کے ممبران, آپ لوگوں سے مخاطب ہو کر کچھ چند باتیں کہنا چاہتا ہوں, کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, میں نے جب کچھ ویڈیو دیکھا تو مجھے بہت شرمندگی محسوس ہوئی, کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, آج جو راجیش مشرا جی جو بیچارے نے جو اچھا کام اتنے دنوں سے کرتے ہوئے جو آ رہے ہیں اور صحیح نیوز بتاتے بھی ہیں اور لوگوں کو سمجھاتے بھی ہیں, کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, کچھ چند لوگ جو ہے راجیش مشرا جی کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں. کیوں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, یہ جو لوگ ٹارگیٹ کر رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے. اور کچھ بمبئی کے اندر جو یمی اور ڈی ایس اے جو لوگ آج جو ٹارگیٹ کر رہے ہیں, میں ان کے بارے میں خلاصہ کرتے چلوں کہ جب ہماری ڈاکٹر نہرا شیخ آپا جب اریسٹ ہوئی تھی, 3 مہینے کے بعد میں نے جب ٹیلی فون کیا ان کے پاس تو بہت ساری باتیں ہونے لگی, تو ان لوگ نے کیا جواب دیا کہ نہ ہم یمی ہیں نہ ڈی ایس اے ہیں, ہم ہیرا گروپ آپ کمپنی کے ممبر ہیں, ہمارے پیسے لگے ہیں, نہ تو ہم یمی ہیں نہ تو ڈی ایس اے ہیں. یہ آج چوروں کے جیسا, کتوں کے جیسا اتنے دن تک دن نکال دیے, یہ مینڈھک کے جیسا بارش کے بعد, سوری رمضان کے بعد یہ لوگ مینڈھک کے جیسا باہر نکلے, اب کہہ رہے ہیں کہ میں یمی ہوں میں ڈی ایس اے ہوں. اس ٹائم تم لوگ کہاں تھے؟ تم مر گئے تھے؟ اس ٹائم تم لوگ کہاں تھے؟ مر گئے تھے؟ تبھی یمی ڈی سی اے نہیں دکھ رہے تھے؟ حرامی لوگ تم لوگ جو ہے, اس ٹائم یمی اور ڈی ایس اے کوئی دکھ نہیں رہا تھا, تب تم لوگ کہہ رہے تھے کہ میں ہیرا گروپ کا ایک انویسٹر ہوں, میں نہ تو یمی ہوں نہ تو میں ڈی ایس اے ہوں. آج تم اپنے آپ کو ٹی آر پی لینے کے لیے, فوٹو کھچوانے کے لیے راجیش مشرا جی کو آپ لوگ ٹارگیٹ کر رہے ہو. راجیش مشرا جی کی اتنا ایک بھی تم لوگ کام کیے کیا؟ آج تک تمہاری کوئی کسی انویسٹر کو آپ لوگ ایک آڈیو ڈال کے سمجھائے کیا؟ ارے کچھ شرم کرو, حیا کرو, حقارت کرو, تم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو, تمہارے مسلمانوں کے نام پہ تھو ہے سالا. ایک غور قوم ہو کے اور کیا نام ہے مسلمانوں کو سمجھانے کی, صحیح نیوز دینے کی, جو اتنا دن سے کام کیے, دلی میں دھرنا دیے, حیدرآباد میں جا کے پوری باتیں دکھا کے, پراپرٹی کا دکھائے, سب کچھ دکھائے, لوگوں کو سمجھانے تک آئے, آج تم لوگ وہی گری حرکت اور کمینی پن حرکت کر رہے ہو, چینل بنا کے بیٹھے ہو, آج تک تم لوگ ایک آواز نہیں نکلی تم لوگوں کی, تب کہاں تھے تم لوگ میڈیا سے؟ اب میرا منہ مت کھلواؤ, بس کسی کو ٹارگیٹ کرنے کا تمہارا حق نہیں ہے, چاہے راجیش مشرا جی ہوں یا ہمارے متی الرحمان بھائی ہوں یا بابو صابر خان ہوں یا کوئی بھی ہوں, آپ کا حق نہیں ہے ٹارگیٹ کرنے کا. ابھی آپ لوگوں کا اور بھی ساری باتیں بتانا مجھے باقی ہے, اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تمہاری حرکتیں میں سامنے انشاءاللہ رکھوں گا, سننا انشاءاللہ. اور میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, آپ لوگ اطمینان رکھیے اور بھروسہ رکھیے, انشاءاللہ سننا انشاءاللہ. کل نہیں پرسوں ہیرا گروپ آپ کمپنی کا سپریم کورٹ میں
डेट है इंशाल्लाह। सब लोग दुआ करें मेरे प्यारे भाइयों और बहनों कि हमारी डॉक्टर महरा शेख आपा को फैसला मिले, जल्द से जल्द मिले, हमारे माँ भाई और बाप जो परेशान हैं उनकी परेशानियों को तू दूर कर मौला। और इंशाल्लाह आप लोग भरोसा रखें और यकीन रखें, इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह हक की जीत होगी और बातिल जरूर हारेगा। चलिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।